بسم اللہ الرحمن الرحیم وہ کون سی حلال چیز ہے جو اللہ تعالیٰ کو سخت ناپسند ہے؟ صحیح جواب ہے طلاق۔ قرآن مجید میں پینے کی سب سے بہترین چیز کس چیز کو کہا گیا ہے؟ صحیح جواب ہے دودھ۔ حضرت آدم علیہ السلام کے انتقال کے وقت انسانوں کی تعداد کتنی تھی؟ صحیح جواب ہے 100,000۔ کس عظیم ہستی نے سب سے پہلے شہروں کو آباد کیا؟ صحیح جواب ہے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے۔ خانہ کعبہ میں سب سے پہلی اذان کس دن دی گئی؟ صحیح جواب ہے فتح مکہ کے دن۔ خانہ کعبہ میں سب سے پہلی اذان دینے کی سعادت کن کو حاصل ہوئی؟ صحیح جواب ہے حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالی عنہ کو کعبے کی چھت پر چڑھ کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کون سا رنگ پسند نہیں تھا؟ صحیح جواب ہے خالص شوخ یعنی لال رنگ پسند نہیں تھا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عام طور پر کس چیز کی بنی ہوئی کنگھی استعمال کرتے تھے؟ صحیح جواب ہے ہاتھی کے دانت کی بنی ہوئی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کون سی خوشبو زیادہ پسند تھی؟ صحیح جواب ہے ریحان کی خوشبو۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی انگوٹھی مبارک پر کیا لکھا ہوا تھا؟ صحیح جواب ہے محمد الرسول اللہ۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو پھانسی دینے کا حکم کس بدبخت نے دیا تھا؟ صحیح جواب ہے بدبخت رومی گورنر پولیٹس نے۔